بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورز، ویلکم بیک ٹو مائی چینل ٹرینڈ سیٹرز. سب سے پہلے گائز آپ لوگوں کو اپنے چینل پہ ویلکم کرتی ہوں اور آپ سے ریکویسٹ کرتی ہوں، اینڈ اف یو آر نیو ٹو مائی چینل اینڈ واچنگ مائی ویڈیو فرسٹ ٹائم، ڈونٹ فار گیٹ ٹو سبسکرائب ٹو مائی چینل فار مور امیزنگ آئیڈیاز اینڈ فار مور امیزنگ ویڈیوز آف ڈفرینٹ ڈیزائنر ڈریسز، ڈفرینٹ ڈیزائنر شوز، بیگس ڈیزائنز اینڈ مینی مور تھنگ. گائز ٹرینڈ سیٹرز میں آپ لوگوں کو میں اسی طریقے سے اور بھی زبردست اور لیٹسٹ اور امیزنگ چیزیں ضرور لا کے دی رہوں گی. سو آپ لوگوں نے جسٹ یہ کرنا ہے، اگر آپ نے میرے چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا ہے اینڈ یو آر واچنگ مائی ویڈیو فرسٹ ٹائم، سو پلیز سبسکرائب ٹو مائی چینل فار مور امیزنگ آئیڈیاز آف لیٹسٹ سوٹس کلیکشن، ڈیزائنر سوٹ کلیکشن، اسکرٹس کلیکشن اینڈ مینی مور تھنگس. تو گائز ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں، جب تک کے لیے آپ اپنا بہت زیادہ خیال رکھیے گا، میرے چینل کے لیے بہت بہت دعا کیجیے گا کہ میں آپ کے لیے اور بھی اسی طرح سے زبردست اور نیو ورائٹی لاتی رہوں. ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں بہت سارے نیو آئیڈیاز کے لیے، بہت سارے نیو کلیکشن کے ساتھ، بہت ساری نیو ویڈیوز کے ساتھ، اچھے اچھے آئیڈیاز کے ساتھ، ٹیوٹوریلز کے ساتھ. ہم بہت جلد ملیں گے، تو آپ نے میرے ساتھ بنے رہنا ہے اور کمنٹ کے ذریعے آپ مجھے بتائیں گے کہ آپ میرے چینل پہ اور کیا کیا دیکھنا چاہتے ہیں. کمنٹ باکس میں کمنٹ کر کے مجھ سے آپ لوگ اپنی رائے شیئر کرنا بالکل بھی مت بھولیے گا. آج کی ویڈیو میں آپ لوگوں کے لیے ہائی ہیلز ٹو ڈیزائنس ہیں، اوپن ہائی ہیلز ٹو ڈیزائنس، جو کہ بہت ہی زیادہ خوبصورت اور آؤٹ اسٹینڈنگ لگ رہے ہیں. امید کرتی ہوں کہ آپ لوگوں کو بھی ضرور پسند آئیں گے اور آپ میری ویڈیو کو لائک بھی ضرور کریں گے. نیکسٹ ویڈیوز بھی بہت زبردست ڈیزائنز آنے والے ہیں، سو اسٹے ٹیون.